امام یہاں سے مدینے پلٹے، وہاں سے مولا رضا کو گرفتار کر کے لے جایا گیا۔ جب اس لئی نے زبردستی زہر دیا نا، اس نے امام کے سامنے انگور کیے، امام تناول ہی نہیں کرتے تھے، اس نے زبردستی، امام نے دیکھ لیا تلوار بردار تیار ہے، اگر انگور نہ کھائے تو تلوار ہے، امام نے دو انگور کھائے، صرف دو انگور۔ جب دو انگور کھائے نا، اس نے کہا یبنا رسول اللہ اور بھی تو کھائیں، آپ نے فرمایا تیرا مقصد اتنے سے ہی پورا ہو جائے گا، میرا تقی اتنے میں یتیم ہو جائے گا۔ یہ کہہ کے امام چلے اور امام کا صحابی انتظار کر رہا، امام نے خواجہ ابا سلط سے کہا تھا دیکھ ابا سلط میں جا رہا ہوں، اگر میں واپس پلٹا اور میرے چہرے پہ کوئی کپڑا ہوا نا، سمجھ لینا تیرے امام کو زہر مل گیا ہے۔ پھر انتظار کرنا مدینے سے میرا بیٹا آئے گا، میرے بیٹے سے کہنا بیٹا تیرے بابا نے تیرا بڑا انتظار کیا تھا۔ وہاں ابا سلط حربی دروازے پہ نگاہ لگائے بیٹھا تھا، اس کا دل بار بار دعا مانگ رہا تھا آج جب میرا مولا آئے تو سر پہ کپڑا نہ ہو۔ دروازہ کھلا، مولا رضا داخل ہوئے، اس نے دیکھا مولا کے سر اقدس پہ کپڑا ڈلا ہوا ہے۔ ابا سلط نے وہی ماتم کرنا شروع کر دیا، دیکھتا جی نہیں دیتا، اتنا شدید زہر ملا تھا مولا رضا کو، بس ماتم کی تیاری کرنا۔ جیسے میرے مولا رضا اندر آئے نا، مولا نے کہا ابا سلط میں جا رہا ہوں، خبردار کمرے میں نہ آنا، ہاں میرے کمرے میں نہ آنا، اور مجھے کسی کو کفن دینے کی ضرورت نہیں۔ میرا دروازہ کھولا، میں نے دیکھا مولا رضا کا آمادہ جنازہ پڑا ہوا ہے، بہترین کفن دیا گیا ہے، میں نے دیکھا ایک چند سال کا بچہ پاس ہے۔ میں نے کہا بیٹا تم اندر کہاں سے آئے، دروازہ تو بند تھا۔ کہا ابا سلط ہٹ جا، میں غریب تقی ہوں جس کے بابا کی یہ لاش ہے، لال باؤ کندھا کے ہو گئے۔